बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जो वक्त गुजरता जा रहा है, चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर साहब की जो ताजरों से गुफ्तगू थी, उसका खुलासा सामने आता जा रहा है। मैंने गुज़श्ता रोज़ अकील करीम डैडी की जो गुफ्तगू थी उसके मुतालिक भी आपको बताया था। उसके बाद फिर अतीक मीर साहब के भी ख़यालात फ़ेसबुक के ज़रिए और मुख्तलिफ़ लोगों के ज़रिए हम तक पहुँचे थे। और अब आरिफ हबीब साहब हैं, उनका भी मुख्तलिफ़ चैनल्स पर इंटरव्यू चला है इस हवाले से, और दूसरे ताजरों से भी हमारी मुलाकात रही। इस सिलसिले में हमने तमाम उनके ख़यालात भी लिए हैं। तो आसिम मुनीर साहब के जो ख़िताब था ताजरों से, वो एक तो वो ताजर जो थे वो बड़ी तादाद में उनके ख़िताब से मुतमईन भी हुए, और उनके जो माज़ी में ख़िताब था, फिर उनके जो इक़दामात थे उनको भी उन्होंने सराहा। लेकिन आखिर में मैं फिर यही कहूँगा कि चीफ़ ऑफ द आर्मी साहब ने से जब बाज़ ताजरों ने सिस्टम के हवाले से सवालात किए, तो वो उस हवाले से पूरी ताजरों को मुतमईन नहीं कर सके, जिसके बाद ताजरों की एक बड़ी तादाद ने बड़ा उस पर थोड़ी मायूसी का इज़हार किया। अगरचे वो अपनी तकरीर के दौरान ये कह चुके थे कि हमारी नज़रें जो हैं तमाम चीज़ों पर हैं और हम सब कुछ देख रहे हैं, लेकिन इस हुकूमत का क़याम के फ़ौरी बाद भी वो जो हम सिस्टम का ज़िक्र करते हैं सिंध में, उस सिस्टम के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हो सकी, बल्कि वो जो माज़ी में हमारे इदारे जो जिन लोगों के ख़िलाफ़ रिपोर्टें तैयार कर रहे थे और जिन लोगों की गिरफ़्तारी के अहकामात सादिर फरमाए थे, सिंध हुकूमत के वज़रा को, चीफ़ मिनिस्टर को ये कहा गया था, मैसेज दिया गया था कि ये जो लैंड ग्रैबर्स हैं, जिनकी वजह से ताजिर परेशान हैं, जिनकी वजह से शहरी परेशान हैं, ये ग्रैंड लेबर्स जो लैंड ग्रैबर्स हैं, ये सरकारी और गैर सरकारी ज़मीनों पर हमेशा कब्ज़े करते रहे हैं। लिहाजा इन लोगों को फिलफौर गिरफ़्तार किया जाए, इनको लगाम डाली जाए, लेकिन उस पर उस वक्त भी अमल नहीं हो सका था। अब वो जो जिन लोगों का ज़िक्र हमारे उस वक्त के कोर कमांडर साहब ने बाज़ मुबैना तौर पर बाज़ वज़रा को अपने कोर हाउस बुलाकर कहा था, वो मज़ीद ताकतवर हो गए। उसमें मैं ज़िक्र करूँगा अली हसन बरोई का, जो इस वक्त बलूचिस्तान में बैठकर पूरे सिंध को कंट्रोल कर रहे हैं, और बलूचिस्तान में भी वो बाज़ लोगों के लिए एक मसला बने हुए हैं, और सिंध में तो उनकी पूरी तरह से ग्रिप मजबूत है। उनके भाई कुर्बान बरोई भी इस वक्त इस सिलसिले में अपना बड़ा रोल अदा कर रहे हैं, और सिंध में जो भी मामलात हैं इस वक्त अली हसन बरोई मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर रहे हैं। एक तरफ तो वो ऐवान सदर के इंचार्ज बने हुए हैं, दूसरा कराची में भी ज़मीनों पे कब्ज़े और लोगों को नाजायज़ जिस तरह से उनकी ज़ाती ज़मीनों पर कब्ज़े किए जा रहे हैं, ये रोज़ का मामूल बन चुका है। यही वजह है कि ताजरों ने इस सिस्टम के ख़िलाफ़ जो है आर्मी चीफ साहब से अपील की थी, और जो सिस्टम के तहत जिस तरह से इदारों में करप्शन मौजूद है, अगर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ इस करप्शन पर भी तवज्जो देते और इस करप्शन के ख़ात्मे के भी लिए कुछ मुतमईन करते ताजरों को, तो इस पे और बेहतरी आ सकती थी। और हमें उम्मीद है कि आइंदा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ इस करप्शन पर ज़रूर कोई ना कोई इक़दामात उठाएंगे, इसलिए कि करप्शन के ख़िलाफ़ जो हमारे इदारे हैं, जिनमें FIA है, एंटी करप्शन है, या दूसरे इदारे हैं, वो तमाम मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। अब तमाम ताजरों की, सनतकारों की, शहरियों की जो उम्मीदें हैं वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर साहब हैं, जिन्होंने अपने इदारे में भी करप्शन के खात्मे के लिए बहुत से इकदाम किए थे, और उसका तसलसल जारी है। तो अब लोगों की, ताजरों की, सनतकारों की, आम शहरियों की चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से उम्मीद है कि वो करप्शन के खात्मे में अपना किरदार अदा करेंगे और शहरियों को मायूस नहीं करेंगे, इसलिए कि 2 मरतबा उनका खिताब हो चुका है। ताजरों ने उनका खिताब सुना, उनके इकदामात को भी सराहा है, और उसमें इस्लाह भी आई है। लेकिन ये जो सिस्टम था ज़मीनों पे कब्ज़े पर और अगवा बराए तावान, सरकारी गैर सरकारी जो फ्लैट, जो तामीरशुदा बिल्डिंग होती हैं, उन पर कब्ज़े कर लिए जाते हैं, खाली बंगलों पर कब्ज़े कर लिए जाते हैं, खाली घरों पर कब्ज़े कर लिए जाते हैं, सोसाइटीज़ पर लोगों के कब्ज़े हैं, सोसाइटीज़ पर एक बड़े पैमाने पर एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिए गए हैं, जबकि इलाके के लोग नहीं चाहते कि वहाँ सोसाइटीज़ पर एडमिनिस्ट्रेटर हों, वहाँ के मुकामी लोग होने चाहिए। तो ये सिलसिला सिंध में बड़े पैमाने पर हो रहा है, ख़ासतौर पर कराची इसका निशाना बना हुआ है। तो इस सिलसिले में यहाँ के जो शहरी हैं, यहाँ के जो ताजर हैं, यहाँ के जो सनतकार हैं, जो इस मुल्क को रन करने में अपना बड़ा मरकज़ी किरदार अदा करते हैं, उनमें तशवीश पाई जाती है। और तशवीश की यही वजह थी
کہ آرمی چیف صاحب سے انہوں نے سوالات کیے تھے اور وہ اس سوالات کے بعد مطمئن نہیں ہو سکے تھے. تو امید یہی کی جا رہی ہے کہ وہ آئندہ اس سلسلے میں کوئی اقدامات ضرور کریں گے اور اس سے کراچی میں بہتری کا عمل شروع ہو سکے گا. ناظرین، اب میں ذکر کروں گا کراچی میں جو گزشتہ جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور میں چائنا کٹنگ ایک متعارف ہوئی تھی، اور جو پلاٹنگ کی کٹنگ کی گئی تھی شہر کے مختلف علاقوں میں، اس وقت متحدہ قومی موومنٹ جو تھی وہ پورے عروج پر تھی، اور اس وقت تمام ایم این ایز ایم پی ایز کا تعلق آج کی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے تھا. تو اس وقت بڑے پیمانے پر چائنا کٹنگ ہوئی تھی اور پلاٹوں کی کٹنگ ہوئی تھی، جس کو بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے چائنا کٹنگ قرار دیا تھا. اس وقت مصطفیٰ کمال صاحب شہر کے فل فلیش ناظم تھے اور بڑے طاقتور ناظم سمجھے جاتے تھے، اور یہ اس وقت جو بہادر آباد کی جو متحدہ قومی موومنٹ ہے جسے پاکستان کا نام دیا گیا ہے، اس کے تمام جو رابطہ کمیٹی کے لوگ ہیں، کوئی ایم این اے تھا، کوئی ایم پی اے تھا، اور کچھ لوگ ایڈوائزر بھی تھے، کچھ وزراء بھی شامل تھے. تو یہ تمام لوگ اس وقت اس چائنا کٹنگ کا حصہ تھے مبینہ طور پر. آج بہت سے پارلیمنٹ میں جو لوگ موجود ہیں اس چائنا کٹنگ کا حصہ تھے. یہ پلاٹوں کی کٹنگ ہو رہی تھی، اور جب الطاف حسین صاحب کو یہ بتایا گیا کہ آپ کے لوگ پلاٹوں کی کٹنگ میں ملوث ہیں اور شہر کی جو تقریباً 8 سے 10,000 پلاٹ مختلف زمینوں پر کاٹ کر انہوں نے جو ہے وہ دولت بنائی ہے، تو الطاف حسین صاحب نے اس کو چائنا کٹنگ کرا دیا تھا، جس طرح سے وہ آج متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کو چائنا کا نام دیتے ہیں. اب ایک تو یہ تھی چائنا کٹنگ جو متحدہ قومی موومنٹ کے اس 8 سالہ یا 10 سالہ دور میں ہوئی تھی، جس میں 5 سال جمہوریت تھی اور اس کے علاوہ پھر آمرانہ دور تھا. اس کو چائنا کٹنگ کا نام دیا جاتا ہے، جس کے تمام الزامات الطاف حسین پر لگائے جاتے ہیں کہ ان کے کہنے پر وہ تھا، بلکہ ایسا نہیں تھا. اس وقت یہ تمام جو اس وقت متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد ہے، وہ تمام لوگ اقتدار میں تھے، اور پھر اس کے بعد وہ الطاف حسین صاحب سے غداری کر کے ان کا شمار اب غداروں میں ہونے لگا ہے. اب اس سے قبل میں آپ کو بتاؤں ناظرین کہ اس شہر میں جو کٹنگز ہوئی ہیں، اب اس کو آپ کیا نام دیں گے. میں آپ کو ساری سوسائٹیز اور ساری ان کٹنگز کا نام بتاتا ہوں جو اس شہر میں اس سے پہلے ہو چکی ہیں. مثال کے طور پر اس شہر میں ایوب خان کے دور میں منظور کالونی، مچھر کالونی، گیدڑ کالونی، کنواری کالونی، نصرت بھٹو کالونی، میاں والی کالونی، ہجرت کالونی، نیلم کالونی، اتحاد ٹاؤن، رشید آباد، بنارسی کالونی کے پہاڑوں پر قبضے. اب اس کو آپ کیا نام دیں گے. گلستان جوہر کی جو پہاڑیاں تھیں ان پر قبضے، کے پی ٹی کی زمین خالی زمین پر قبضے، مائی کولاچی کی زمین پر قبضے، اور سوراب گوٹ کی جو ندی تھی، سوراب گوٹ پہ ایک ندی تھی، اس ندی پر قبضہ کر لیا گیا اور تمام وہاں پلاٹنگ کر دی گئی ہے. پھر قیوم آباد، اختر کالونی، مجاہد کالونی، اورنگ آباد، پہلوان گوٹ، مٹھائی گوٹ، اور اس کے علاوہ یہ بہت سی ایسی کالونیاں جن کا مجھے نام معلوم نہیں ہے. یہ سب جو سوسائٹیز تھی، یہ تمام کی تمام قبضہ، ہجرت کالونی، یہ تمام جو سوسائٹیز ہیں، جو کالونیاں ہیں، یہ تمام کے تمام آج بھی قبضے کی زمینیں ہیں. یا جو بھی آبادیاں ہیں، ان آبادیوں کا اگر ریکارڈ اٹھا کے دیکھا جائے تو ان جو قبضے میں ان زمینوں پر اب آپ ان کو کون سی کٹنگ، چائنا کٹنگ تو وہ قرار دی جا رہی ہے جو متحدہ قومی موومنٹ کے دور میں کٹنگ کی گئی تھی. اب ان کو کیا آپ جرمن کٹنگ کہیں گے یا امریکن کٹنگ کہیں گے یا اوورسیز کٹنگ کہیں گے، کیا اس کو کیا نام دیا جائے گا. جبکہ متحدہ پہ الزام عائد کیا جاتا ہے کہ انہوں نے کٹنگ کی، بالکل کٹنگ کی. اس کو الطاف حسین صاحب نے آن بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ چائنا کٹنگ ہے. چائنا کٹنگ کا نام بھی بانی متحدہ الطاف حسین نے دیا تھا. اب ان کٹنگ کو آپ کیا کہیں گے. یہ لوگ جو ان بستیوں میں رہنے والوں کی 60%، 60 سے 70% آبادی جو ہے وہ باہر سے آئے ہوئے لوگوں کی ہے. اب آپ ان کو کیا کٹنگ کس کا نام دیں گے. یہ پری پلاننگ ان زمینوں پر قبضے کرائے گئے. ان زمینوں پر جو قبضوں کی زمین تھی اس پر سوئی گیس بھی فراہم کیا گیا، ان زمینوں پر بجلی بھی فراہم کی گئی، ان زمینوں پر پوری طرح سے پانی بھی دستیاب ہے.
اگر آپ کے ڈی اے کی اسکیموں کو اٹھا کے دیکھیں تو وہاں آپ کو پانی بھی نہیں ملے گا، پانی کا بھی فقدان ہے، وہاں آپ کو پوری طرح سے بجلی بھی نہیں ملے گی، سوئی گیس بھی بہت کم سوسائٹی ایسی ہیں جن میں سوئی گیس بھی آج ان دنوں سوئی گیس بھی بند ہے۔ تو یہ جو الزام عائد کیا جاتا ہے، اس الزام عائد کیا جاتا ہے، وہ الزامات پہ تمام وہ لوگ اس زمرے میں آتے ہیں جو آج ہمارے اداروں کی گود میں بیٹھ کر، جو ہمارے ادارے اپنی گود میں بٹھا کر ان کو دودھ پلا رہے ہیں۔ اور یہ جو کٹنگ تھی، یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں سوسائٹیاں، یہ جو کالونیاں ہیں، یہ جو ماضی میں قبضے ہوتے رہے، ان کے متعلق کبھی کسی نے ذکر نہیں کیا کہ یہ سوسائٹیاں بنانے والے، یہ سوسائٹیاں قائم کرنے والے کون لوگ تھے، کس پلاننگ کے تحت ان لوگوں کو یہاں آباد کیا گیا، کس قانون کے تحت ان کو بجلی فراہم کی گئی، کس قانون کے تحت ان کو گیس فراہم کیا گیا، اور کس طرح سے اب ان کو لیز دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں بڑے گوٹھ بھی ہیں، تقریباً کراچی میں 200 سے زیادہ نئے گوٹھ آباد کیے گئے ہیں۔ جو سرکاری زمین اچھی نظر آئی وہ ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے اس کو گوٹھ کا نام دے کر اس زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، اور جیالوں کو وہ گوٹھ آباد اسکیم کے تحت وہاں پلاٹ دیے گئے جہاں انہوں نے عالی شان بلڈنگیں بنائی ہیں۔ اور ان بلڈنگوں کی خاص بات یہ ہے کہ ان کو گوٹھ کے نام پر دیا گیا ہے تاکہ وہاں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی بھی کوئی کارروائی نہ کر سکے، کے ایم سی کا اسٹاف بھی کوئی کارروائی نہ کر سکے۔ بلند عمارتیں وہاں تعمیر کی گئی ہیں، تمام قانون سے ماورائے قانون وہ جو بلڈنگیں تعمیر کی گئی ہیں۔ تو اگر کسی کے ڈی اے، کے ایم سی کی اگر سوسائٹی پہ آپ کی بلڈنگ تعمیر کریں گے تو یقیناً آپ کو کے بی سی اے کے اصولوں پر چلنا پڑے گا۔ لیکن ان گوٹھوں میں، جو 200 سے زیادہ گوٹھوں میں نئے گوٹھ آباد کیے گئے، نئے گوٹھ رجسٹرڈ کیے گئے، اس سے پہلے ان گوٹھوں کا نام تصور بھی نہیں تھا۔ آپ اگر 1988 کی دہائی سے پہلے دیکھیں تو وہ گوٹھ آپ کو کہیں نظر نہیں آئیں گے۔ 1988 کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کی پہلی مرتبہ حکومت آئی تھی تو اس میں ان گوٹھوں کو بنانے کی کوشش کی گئی تھی، پھر آہستہ آہستہ اس 16 سالہ دور اقتدار میں ان گوٹھوں کو آباد کیا گیا اور وہاں جیالوں کو نوازا گیا۔ تو صورتحال یہ ہے کہ وہ تو چائنا کٹنگ تھی۔ اب میں عوام سے یہ پوچھنا چاہوں گا، حکمرانوں سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ان 500 یہ جو 50 سے زائد سوسائٹی ہیں، ان سوسائٹیز کو، ان کٹنگ کو آپ کیا جرمن کٹنگ کہیں گے یا امریکن کٹنگ کہیں گے؟ میں نہیں الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔